الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. क्या हाल है सबके? अल्हम्दुलिल्लाह, आपने गुड न्यूज़ सुनी है ना? आ गई हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी एक्साइटेड, या अल्हम्दुलिल्लाह. अच्छा, अजी अब उस्ताजा जो हैं वो बुखारी इंशाल्लाह पढ़ा रही हैं, तो वो इसी तरह जारी रखेंगे. ठीक है, थोड़ी सी हमारी तफसीर शॉर्टर हो जाएगा टाइम, क्योंकि जाहिर है एक और क्लास को एडजस्ट करें. और ऐसा है कि पहले हम तफसीर कर लिया करेंगे, ताकि हमारे पास कितना टाइम फिर बच गया है, तो उसमें फिर हम अपना थोड़ा सा ग्रामर वर्ड एनालिसिस देख लेंगे. ठीक है, हाँ. तो अब यही है कि जब तफसीर आप सुन लेंगे तो आप नोट कर लीजिएगा, अगर उसमें कुछ चीज़ आपको समझ नहीं आ रही जैसे वर्ड्स के लिहाज से, ग्रामर के लिहाज से, तो उसको फिर देख लेंगे. अच्छा, चलिए तफसीर सुनते हैं. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. سورة شدید مخالفت کے دور میں نازل ہوئی، سات رکوعات ہیں، 52 آیات، 8 سے 61 کلمات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را، الف لام را، کتاب، کتاب یعنی قرآن مجید. انزلناه، نازل کیا ہم نے اس کو. الیک، آپ کی طرف، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کو اتارا ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا ہے. کیوں اتارا ہے؟ لتخرج الناس من الظلمات الى النور، تاکہ تم نکالو لوگوں کو، انسانوں کو، ساری نسل انسانیت کو، من الظلمات اندھیروں سے، کفر کے، گمراہیوں کے، جہالت کے، الى النور، نور کی طرف، روشنی کی طرف، ایمان کی روشنی، ہدایت کی روشنی، علم کی روشنی. اذن رب بہم، ان کے رب کے اذن سے، ان کے رب کی دی ہوئی توفیق سے، یعنی اللہ کے حکم، اللہ کی مشیت سے. اور اللہ کا حکم اور مشیت سے مراد یہاں اللہ کا قانون ہدایت ہے. کیا مراد اس سے؟ کہ جو لوگ
ہدایت طلب کریں، ہدایت چاہیں، ہدایت کو پسند کریں، جو اس معاملے میں سنجیدہ ہوں انہیں یہ راہ دکھائی جائے۔ الی صراط العزیز الحمید، اس رب کے راستے کی طرف جو زبردست ہے، تعریف والا ہے۔ الحمید، آپ سے آپ تعریف والا۔ ایک ہوتا ہے محمود، مفعول کے وزن پر، وہ جس کی کوئی تعریف کرے تو تعریف، اور ایک حمید کہ کوئی تعریف کرے یا نہ کرے وہ آپ سے آپ تعریف والا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت مکہ میں شدید ہو گئی تو آپ کو آپ کا مشن بھرپور انداز سے یاد دلایا گیا کہ اللہ نے آپ کی طرف ایک کتاب اتاری تاکہ آپ انسانوں کو ہدایت کا راستہ دکھائیں، اندھیروں سے نکال کر روشنیوں کی طرف لے جائیں۔ اور یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب کوئی شخص رب پر ایمان لائے۔ اور حقیقی ایمان کیا ہے؟ انسان اپنے رب کو پہچانے، اور پہچان کیسے ہوتی ہے؟ علم کے ذریعے، اور علم کہاں سے؟ کتاب سے۔ اللہ کو پا لینا، اس کے بارے میں جاننا، یہ کوئی معمولی بات نہیں، یہ دراصل اندھیروں سے روشنی کا ایک سفر ہے، جہالت سے علم کی طرف آنا ہے، گمراہی سے ہدایت کی طرف آنا ہے، اور اس راستے پر چلنا ہے جو راستہ تو معمولی راستہ نہیں، عام راستہ نہیں، یہ اس رب کا راستہ ہے جو غالب بھی ہے اور جو قابل تعریف ہے، کہ جس نے یہ راستہ دکھایا پیغمبروں کے ذریعے اور اس کے اسباب بھی مہیا کیے۔ سورۃ البقرہ میں بھی آپ یہ مضمون پڑھ چکے ہیں کہ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ دوست ہے، مددگار ہے ان لوگوں کا جو ایمان لائیں، انہیں وہ اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے آتا ہے۔ سورۃ الحدید آیت 9 میں بھی یہی مضمون دہرایا گیا، هو الذی ینزل علی عبده آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الی النور، وہ اللہ ہے جس نے اپنے بندے پر آیات نازل کی تاکہ وہ ان بندوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے جائے۔ تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے، خلاصہ یہ ہے کہ جو شخص بھی روشنی کا طلبگار ہو، روشنی کی تلاش میں ہو، ہدایت کا طلبگار ہو، اس کے لیے لازم ہے کہ وہ اس کتاب کو پڑھے، اس کتاب کو جانے، اور جو پڑھانے والے ہیں ان کا بھی مطلب اور مقصد یہی ہو کہ وہ لوگوں کو روشنی کی طرف لے جائیں، اپنے رب سے جوڑیں، اپنے رب کی پہچان کروائیں۔ کون ہے وہ رب؟ اللہ، اللہ سبحانہ وتعالی۔ کون اللہ؟ اللہ الذی لہ ما فی السماوات وما فی الارض وویل للکافرین من عذاب شدید۔ الذی لہ ما فی السماوات وما فی الارض، وہ ذات جس کے لیے ہر وہ چیز ہے جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں، آسمانوں اور زمین کے اندر جو کچھ بھی ہے وہ سب اسی کا بنایا ہوا ہے، وہ سب اسی کی ملکیت میں ہے۔ یہاں پر آسمانوں اور زمین کا ذکر کیوں کیا گیا؟ کیونکہ اللہ کی طرف جانے کا راستہ اللہ کی نشانیوں کو پہچاننے سے ملتا ہے، یعنی اللہ نے آسمانوں اور زمین کے درمیان جو کچھ پیدا کر رکھا ہے، ایک ایک چیز رب کی یاد دلاتی ہے، ایک ایک چیز رب کی پہچان کراتی ہے۔ تو ایک طرف کتاب اور دوسری طرف کائنات کی آیات، یہ دونوں چیزیں رب کی طرف لے جانے والی ہیں اگر کوئی تعصب چھوڑ کر ان چیزوں کو سمجھے اور ان پر غور کرے۔ وَوَيْلٌ لِّلْكَافِرِينَ، اور تباہی ہے کافروں کے لیے، یعنی انکار کرنے والوں کے لیے، جو یہ ساری آیات سنے اور یہ ساری نشانیاں دیکھیں اور پھر اپنے رب کو نہ مانے اور اس کی بات کو نہ مانے۔ من عذاب شدید، شدید عذاب سے، یعنی وہ لوگ جو ہدایت تو سامنے پا کر جان کر پھر بھی نہ مانے، ان کے لیے پھر سخت سزا بھی ہے۔ الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا
أولئك في ضلال بعيد. ان کے انکار کی وجہ کیا ہے؟ الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة، وہ لوگ ہیں جو پسند کرتے ہیں، ترجیح دیتے ہیں، محبوب رکھتے ہیں، کس کو؟ الحياة الدنيا، دنیا کی زندگی کو. یعنی ہدایت قبول کرنے کے راستے میں رکاوٹ کیا ہے؟ دنیا کی مفادات، دنیا کے فائدے، دنیا کی خواہشات اور دنیا کی لذتیں. على الآخرة، آخرت کے مقابلے پر، آخرت کو بھول کر، آخرت کو چھوڑ کر وہ دنیا کے پیچھے جا رہے ہیں. وہ یصدون عن سبیل اللہ، اور وہ اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، خود بھی نہیں چلتے اوروں کو بھی روکتے ہیں، کیونکہ اگر باقی سب لوگ چلنے لگے تو پھر ان کا چلنا مشکل ہوگا غلط راستے پر. لہذا وہ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی سیدھے راستے پر نہ جائے تاکہ وہ اپنے آپ کو غلط راستے پر جسٹیفائی کر سکیں. وہ یبغونہا عوجا، اور وہ اس راستے کی ٹیڑھ تلاش کرتے ہیں، یعنی اللہ کے سیدھے راستے میں خامیاں ڈھونڈتے ہیں اور دین میں طرح طرح کے نقص نکالتے ہیں تاکہ وہ اپنی روش کو درست ثابت کر سکے. بعض اوقات لوگ دین پر، اسلام پر، اسلام والوں پر تنقید اس لیے کرتے ہیں، ان کے مذاق کیوں اڑاتے ہیں، تاکہ وہ اپنے غلط ہونے کو صحیح ثابت کر سکے. جب آپ یہ کہیں گے فلاں بھی غلط ہے اور فلاں بھی غلط ہے، فلاں جو قرآن پڑھتا ہے اس کے اندر بھی خامی ہے، اور قرآن میں میں نے ایسی چیز پڑھی ہے جو آج کے دور میں قابل عمل نہیں، اور اس طرح کی بہت سی باتیں نکال کر جب آپ دین کو بدنام کرتے ہیں تو اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ پھر جو کچھ آپ خود کر رہے ہیں وہ سب سے اچھا ہے، وہ سب سے ٹھیک ہے. تو اس لیے ان کی کوششیں کیا ہوتی ہیں کہ وہ لوگوں کو بھی سیدھے راستے پہ آنے سے روکیں، اور جو جا رہے ہیں اس راستے پر انہیں اس راستے کی خامیاں نکال نکال کے دکھائیں جو کہ اصل میں ہے نہیں، ان کی خود ساختہ ہے، تاکہ وہ اپنے کفر کا جواز پیش کر سکیں، خود کو درست اور اللہ کے راستے کو ٹیڑھا ثابت کریں، غلط ثابت کریں. ٹیڑھا اس کو کیوں بناتے ہیں؟ تاکہ انہیں ڈرائے کہ دیکھو اگر اس پہ چلو گے تو تم تو منزل نہیں پا سکو گے، تم تو لاسٹ ہو جاؤ گے. ایک طرف صراط العزیز ہے نا، سیدھا راستہ اللہ کا، اور دوسری طرف وہ لوگ جو اس راستے کو ٹیڑھا بتائیں اور پھر جو اس پہ چلنے لگے اس کو روکے. ذرا امیجن کریں کسی ہائی وے کو کہ آپ کو کلیئر سائن نظر آ رہا ہے کہ جس طرف آپ کو جانا ہے وہ یہی ہے، لیکن وہاں پر کوئی آ جائے اور وہ آپ کو اشارے سے ہاتھ دے کے روکے اور پھر کھڑے ہو کر کہے کہ نہیں ادھر جاؤ، یہاں جانے سے تو آگے سڑک ہی ختم ہو جائے، پھر تم نیچے گر جاؤ گے، تو تم اس طرف چلے جاؤ. شیطان یہی کر رہا ہے اور شیطان کے چیلے بھی یہی کر رہے ہیں کہ جو اللہ کے راستے پہ چلنا چاہتا ہے، یعنی دین کو اپنانا چاہتا ہے، اپنی پریکٹیکل لائف میں اس کو لانا چاہتا ہے، تو لوگ اس کو ڈراتے ہیں. دیکھو اگر تم نے ایسا کیا، اگر تم نے سود چھوڑ دیا تو پھر تو تمہاری قانونی بڑھ جائے گی، اور اگر تم نے اور اسی طرح کے دین کے اوپر عمل کرنے نمازیں شروع کر دی تو پھر تمہیں اچھی جاب نہیں ملے گی، وغیرہ وغیرہ بہت سی چیزیں. اور پھر یہ کہ ہاں اگر دین پر چلو گے تو اسلام میں تو یہ بھی منع ہے اور یہ بھی منع ہے اور یہ بھی منع ہے، سارے راستے تم پر بند ہو جائیں گے، پھر تم اس پہ چل کے کہاں پہنچو گے؟ تم پھر دنیا میں رہ نہیں سکتے، جینا مشکل ہو جائے گا. یعنی اس طرح کی باتوں سے ڈراتے ہیں. اسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو قرآن کی بات نہیں مانتے، کیونکہ وہ دنیا کی زندگی کو آخرت کے مقابلے میں پریفر کرتے ہیں، ترجیح دیتے ہیں، اور پھر کوئی اور آخرت سامنے رکھ کے جینا چاہے تو اس کو بھی ڈراتے ہیں اور دین میں نقص نکالتے ہیں. اولئک فی ضلال بعید، ایسے لوگ دور کی گمراہی میں پڑے ہوں، یعنی گمراہی میں بہت آگے نکل چکے ہیں، ان کی واپسی مشکل ہے، ان کی ہدایت بھی مشکل ہے. ما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه، اور نہیں بھیجا ہم نے کوئی بھی رسول مگر اس کی قوم کی زبان، یعنی اسے قوم میں سے اٹھایا. ہر رسول اپنی قوم کے اندر سے اٹھا، کیونکہ وہ اپنے قوم کے لوگوں کی نفسیات زیادہ بہتر پہچانتے ہیں. اب دیکھیں کہ جس طرح آپ اپنے گھر والوں کو پہچانتے ہیں، اپنی قوم، اپنی برادری، اپنے خاندان کو، اتنا آپ دوسروں کو نہیں پہچانتے.
آپ کو ان کی اچھائیاں برائیاں ویکنس اسٹرینتھ سب کچھ پتا ہوتی اور پھر آپ ان کو صحیح طور پر مشورہ دے سکتے ہیں تو صحیح کر رہے ہیں کہ نہیں. اور پھر اگر آپ ان کی زبان بھی جانتے ہو تو کمیونیکیشن آسان ہوتی. ایک تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیغمبر کو اسی قوم میں سے اٹھایا, پھر یہ کہ اس قوم کی زبان کا بہترین جاننے والا ہوتا تھا پیغمبر تاکہ اپنے لوگوں سے کمیونیکیشن اچھی طرح کر سکے, لِيُبَيِّنَ لَهُمْ تاکہ وہ انہیں کھول کھول کے بیان کرے. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عربوں کے اندر اٹھایا اور ان کو عربی زبان میں افصح العرب بنایا. حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں انا افصح العرب, میں عربوں میں سب سے زیادہ فصیح اللسان ہوں, یعنی زبان میں سب سے زیادہ ماہر ہوں. اس لیے بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص دین کے پیغام کو پہنچانا چاہے تو اسے زبان پر بھی دسترس ہونی چاہیے, کیونکہ اگر آپ صحیح بولنا نہیں جانتے, صحیح بات کسی کی نہیں سمجھتے تو آپ کی مس کمیونیکیشن مس لیڈ کر سکتی. کہنے والا کچھ کہہ رہا ہے اور آپ کچھ اور سمجھ رہے ہیں اور آپ اور جواب دے رہے ہیں تو یہ مس کمیونیکیشن مس لیڈ ہے. فَيُدِلُّ اللَّهُ مَن يَشَاءُ, تو بٹکا دیتا ہے اللہ جس کو چاہتا ہے, وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ, اور ہدایت دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے. یہاں بھی اس کا وہی قانون ہدایت ہے کہ جو چاہتا ہے ہدایت پانا اس کو ہدایت دیتا ہے, جو نہیں پانا چاہتا اس کو ہدایت نہیں دیتا. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, اور وہ غالب ہے, زبردست ہے, حکمت والا ہے, یعنی ہر چیز پر اسی کا حکم چلتا ہے, فیصلے اسی کے ہوتے ہیں, ہر طرف قوت اسی کی ہے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. پھر موسیٰ علیہ السلام کی مثال دی, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا, اور البتہ تحقیق بھیجا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی آیات کے ساتھ, نشانیوں کے ساتھ, نو نشانی کون سا تھی وہ یاد ہے کچھ, عصا, ید بیضا اور جی قرآن پاک میں سورۃ الاعراف میں سب کا تفصیلی ذکر ہے. ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو نو نشانیوں کے ساتھ ان اخرج قومک من الظلمات الی النور, ان اخرج کے نکالو قومک اپنی قوم کو, من الظلمات الی النور اندھیروں سے روشنی کی طرف, وذکرہم بایام اللہ اور انہیں اللہ کے دن یاد کراؤ, اللہ کے ایام کی یاد دلاؤ. ایام اللہ سے مراد تاریخ کے واقعات, وہ دن جب لوگوں پر اللہ تعالی کی یا تو نعمتیں ہوئیں یا پھر عذاب آئے, میموریبل ڈیز جن کو کوئی یاد رکھ سکے, یعنی جن کا حال کسی سے چھپا ہوا نہیں. تو موسیٰ علیہ السلام کو کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنی قوم کو اندھیروں سے نکال کر کس قوم کی طرف اشارہ ہے, بنی اسرائیل کی طرف, بنی اسرائیل کو آپ اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے جائیں اور انہیں نصیحت کریں ایام اللہ یاد کہ وہ دن جب اللہ نے ان کو فرعون کی عید ظلم و ستم سے نکال کر ان کے دشمن سے ان کو نجات بخشی, تو اس یادگار دن کا خیال ان کو دلائے کہ کس طرح اللہ نے تم پر احسان کیا. کیونکہ جب انسان اللہ کے احسانات کو یاد کرتا ہے تو اللہ کی محبت دل میں پیدا ہوتی ہے, اللہ کی طرف انسان رجوع کر سکتا ہے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ, یقیناً اس میں البتہ بہت سی نشانیاں ہیں ہر اس شخص کے لیے جو بہت صبر کرنے والا, بہت قدردان ہو, شکر گزار ہو, اللہ کی نعمتوں کا ماننے والا ہو. یہاں پر لفظ صبار آیا ہے, عام طور پر صابر کا لفظ آتا ہے صبر کرنے والے کے لیے, تو ایک لفظ صابر ہے اس میں عام صبر کرنے والا فاعل کے بدل پر, بعض اوقات عربی میں لفظ مستبر بھی استعمال ہوتا ہے, پھر متصبر بھی ہوتا ہے, جیسے من یتصبر یصبرہ اللہ, جو صبر کرے اللہ اسے صبر دے گا. اسی طرح
صبور ہوتا ہے، فول کے وزن پر مبالغہ کا سیدھا، بہت زیادہ صبر کرنے والا، اور ان سب میں ہائیسٹ کوالٹی ہے صبار کی، بہت ہی زیادہ صبر کرنے والا، مشکلات پر جو صبر کرے اور کسی طرح کا بھی کوئی شکوہ نہ کرے، اور شکور جو صبر کے ساتھ نعمتوں کی قدردانی بھی کرے. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ یاد کرایا جا رہا ہے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے لیے موسیٰ علیہ السلام کو رحمت کا پیغام بنا کر بھیجا اور انہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف انہوں نے نکالا، ان کی قیادت میں ان کی قوم کو دشمن سے نجات ملی. پھر کہا جا رہا ہے کہ انہیں نجات پانے کے بعد دوبارہ اسی دن کی یاد دلاؤ، اور اس واقعے میں ہر صبر اور شکر کرنے والے کے لیے نشانی. صحابہ کرام کا دن بہت مشکل ہو گئے، تو ہر وہ شخص جو صبر کر رہا ہو، جو شکر کر رہا ہو، اس کے لیے موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں بہت بڑی نشانی. کیا نشانی تو سمجھے گا؟ آپ کیا سمجھے؟ آپ کے لیے کیا نشانی؟ کیا سمجھ آئی؟ اس واقعے میں صبر کرنے والے، شکر کرنے والوں کے لیے بڑی نشانی ہے. کیا نشانی؟ ہر وہ شخص جو مشکلات میں گھرا ہوا ہو، جیسے مکہ میں لوگ گھرے ہوئے، یا اس کے بعد میں، کیونکہ لکلی کی بات ہو رہی ہے نا، صرف مکہ والوں کے لیے نہیں، ہر اس شخص کی بات ہو رہی ہے کہ جو مشکل میں ہو. جو شخص بھی مشکل میں گھرا ہوا ہو، وہ موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے حالات سے سبق لے، جس طرح اللہ نے بنی اسرائیل کو انتہائی مشکل حالات سے، فرعون کے ظلم و ستم سے نجات دی، اور ان پر اپنا احسان کیا، اور ان کے ساتھ اس نے سلوک کیا، جس طرح انہیں مشکل سے نجات دی، تو وہ دوسروں کو بھی دے سکتا ہے. لیکن اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ صبر اور شکر. صرف صبر نہیں، شکر بھی. صبر کیا ہے؟ مشکل وقت میں کوئی ایسا کام نہ کیا جائے جو اللہ کو ناپسند ہو. اور شکر کیا ہے؟ کہ دیگر ملنے والی نعمتوں کو انسان یاد رکھے، کیونکہ اگر ایک نعمت ہاتھ سے جاتی ہے تو کئی اور موجود بھی ہوتی ہیں، تو جب انسان ان کی طرف دھیان کرتا ہے تو مشکل وقت آسان ہو جاتا ہے. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ أَنْجَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. اللہ کی نعمت جو تم پر ہے اس کی یاد کرو، جب اس نے تمہیں نجات دی آل فرعون سے، دشمن سے نجات پانا اللہ کی نعمتوں میں سے بہت. آل فرعون سے مراد فرعون اور اس کے جتنے کابینہ تھی، اور جو اس کے حواری ساتھی تھے، رولنگ جماعت تھی، رولنگ پارٹی. یسومونکم سوء العذاب، وہ تمہیں برا عذاب چکھا رہے تھے، بدترین عذاب کا مزہ چکھا رہے تھے. سام یسوم سوم سین واو میم استرون، کسی چیز کی طلب میں جانا. سامت الابل کہتے ہیں اونٹ چراگاہ میں چرنے چلے گئے، اونٹوں کا چراگاہ میں جانا. اب جب اونٹ چرنے کے لیے جاتے ہیں تو پھر وہاں سے کیا پاتے ہیں؟ جو بھی ان کو کھانے کو ملتا ہے وہ لیتے جاتے ہیں، نئی نئی چیزیں، فریش فوڈ ملتی ہے ان کو. آل فرعون بنی اسرائیل کو بدترین عذاب چکھا رہے تھے، یعنی سزا دینے کے نت نئے طریقے ڈھونڈتے تھے. صرف ایک طریقہ نہیں تھا، مختلف طریقوں سے ان کو سزائیں دے رہے تھے.
ورنہ تو یہ بھی کہا جا سکتا تھا کہ وہ ان کو سزا دے رہے تھے. یسومونکم کا لفظ ہر جگہ آپ نے دیکھا پیچھے بھی لفظ گزرا ہے, یسومون ہی آتا, یعنی سزا دینے کے اور عذاب دینے کے نئے نئے طریقے ڈھونڈتے. جیسے اونٹ اپنی خوراک کی تلاش میں جاتا ہے تو یہ بنی اسرائیل کو سزا دینے کے لیے نئے نئے ٹارچر کے انداز ڈھونڈتے. وہ یذبحون ابناءکم, اور وہ تمہارے بیٹوں کو ذبح کر دیتے تھے. وہ یستحیون نساءکم, اور وہ تمہاری عورتوں کو زندہ چھوڑ دیتے. جہاں بھی آپ بیٹوں کو ذبح کرنے کی بات آتی وہاں عورتوں کو زندہ چھوڑنے کی بھی آتی. اس میں آپ دیکھیے کہ ایک تو یہ ہے کہ تاکہ عورتیں جو ہیں وہ قوم فرعون کی غلامی کرتی رہیں اور خدمت گاری کرتی رہیں اور وہ ان کو اپنی لونڈیاں بنا لیں اور ان کی نسل ختم ہو جائے. دوسرا یہ ہے کہ یہ بھی ٹارچر کی ایک بہترین قسم, کسی ماں کے سامنے اس کے بیٹے کو ذبح کر دیا جائے. باپ کو بھی دکھ ہو سکتا ہے لیکن جو دکھ اور جو تکلیف ایک ماں کو ہو سکتی ہے ایک بیٹے کے ذبح ہونے پر, وہ کسی اور کو نہیں ہو سکتی. تو عورتوں کے سامنے ماؤں کے سامنے ان کے بچوں کو ذبح کیا جا رہا تھا. وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ, اسی لیے جب موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو اللہ نے حکم دیا کہ ان کو بچانے کے لیے ٹوکری میں ڈال کر سمندر میں ڈال دو, تو اس وقت جو ان کی کیفیت ہوئی تھی, وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغًا, کہ ماں کا دل جو تھا وہ بالکل خالی ہو گیا. یعنی وہ جو دکھ اور درد کی کیفیت ہے وہ قرآن میں بیان کی گئی. تو اس سے اندازہ لگائیں کہ وہ تو صرف انہوں نے اپنے سے رخصت کیا تھا, کہاں یہ کہ سامنے ذبح کر دیا جائے. تو اس کو کیا کہا جا رہا ہے؟ سوء العذاب, بدترین قسم کا عذاب. اب دیکھیں کہ جسمانی تکلیف بھی بڑی شدید تکلیف ہوتی ہے لیکن جذباتی تکلیف اور جذباتی صدمے کچھ کم نہیں ہوتے, اس سے زیادہ شدید ہوتے ہیں, اس سے زیادہ گہرے ہوتے ہیں. وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ, اور اس میں تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی آزمائش تھی, آزمائش کی بہت شدید ترین قسم تھی جو تم لوگوں کے ساتھ یہ ہو رہا تھا. بائبل میں اس کے بارے میں جو آتا ہے, اس سارے بیان کے بارے میں اور اس سے ملتی جلتی جو چیزیں ہیں وہ بات استثناء میں موجود ہیں. طویل تقریر ہے موسیٰ علیہ السلام کی جس کا خلاصہ کچھ یوں ہے کہ یہ جو خطاب ہے موسیٰ علیہ السلام نے اپنے آخری دنوں میں بنی اسرائیل کو صحرا سینا میں کیا تھا, یعنی اپنی وفات سے کچھ عرصہ پہلے ایک طرح سے آخری نصیحتیں جیسے کرتے ہیں. تو بنی اسرائیل کے سامنے انہوں نے طویل تقریر کی جس کا خلاصہ کچھ یوں ہے, اور یہ موجودہ بائبل میں بھی موجود ہے, کہ اگر تم دنیا میں خدا والے بن کر رہو گے اور خدا کی باتوں کا چرچا کرو گے, یعنی آگے اس کی تبلیغ بھی کرو گے, تو دنیا کی تمام چیزیں تمہارا ساتھ دیں گی, ہر چیز تمہاری ہو جائے گی دنیا میں, سب قوموں کے درمیان تمہارا روب قائم ہوگا, خدا تمہارے دشمنوں کو زیر کر دے گا, اور اگر اس راستے میں کوئی دریا بھی حائل ہوگا یعنی بڑی سے بڑی رکاوٹ بھی آئے گی, اللہ تمہارے لیے دریا میں بھی راستہ بنا دے گا, جیسے اذنجاکم من آل فرعون, جیسے اس وقت بنایا تھا. اس کے برعکس اگر تم ایسا نہ کرو گے, کیا نہ کرو گے, کہ خود بھی اللہ والے نہیں بنتے اور لوگوں کو بھی اس طرف نہیں بلاتے, تو خدا کی نظر میں لانتی ٹھہرو گے. کیونکہ سورۃ المائدہ میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ لئن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسی ابن مریم, اللہ نے بنی اسرائیل کو داؤد علیہ السلام اور عیسی ابن مریم کی زبان سے لعنت کروائی. کیوں؟ کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ, کہ وہ ایک دوسرے کو برے کاموں سے روکتے نہیں تھے, یعنی برائی سے نہیں روکتے تھے. تو یہ کہتے ہیں کہ اگر تم یہ نہیں کرو گے, نیکی کا حکم نہیں دو گے, برائی سے نہیں روکو گے, تو خدا کی نظر میں لانتی ٹھہرو گے, خدا کی رحمتوں سے دور ہو جاؤ گے, تمہاری محنت کی پیداوار دوسرے لوگ کھا جائیں گے, کام تم کرو گے جیسے بنی اسرائیل غلامی میں کر رہے تھے اور فائدہ کوئی اور اٹھائے گا, تمہارے کام بگڑتے چلے جائیں گے, تم فکری اور عملی اعتبار سے دوسری قوموں کے زیر دست ہو جاؤ گے, غلام ہو جاؤ گے. اور یہ خطاب صرف بنی اسرائیل سے نہیں, یہاں کیوں دہرایا گیا قرآن مجید, باقی قوموں کے لیے بھی.
جس قوم کو اللہ اپنے کام کے لیے چنے، جس کے پاس قرآن جیسی دولت ہو، اور پھر وہ اس کو بھول کر اسے چھوڑ کر دنیا میں لگ جائے، دنیا کمانے میں، اور سارے لوگ صرف دنیا کی دوڑ میں لگ جائیں اور اس کام کے لیے کوئی بھی نہ اپنا وقت نکالے، تو پھر کیا ہوگا؟ وہی جو ہو رہا ہے اس وقت. تو دو اہم ذمہ داریاں ہیں بحیثیت مسلمان، ایک یہ کہ ہم اپنی اصلاح کی فکر کریں، اور دوسرے اس کے ساتھ ساتھ دوسروں کی اصلاح کی فکر، دعویٰ کا کام. اور جب کوئی قوم یہ کرتی ہے تو پھر ہر چیز اس کی مددگار بن جاتی، رکاوٹیں بھی آسان ہو جاتی، اور جو لوگ اس پہ منہ پھیرتے ہیں، منہ موڑتے ہیں، پھر وہ دوسروں کے غلام ہوتے چلے جاتے ہیں، ذلیل ہوتے ہیں دنیا میں. جیسے کہ سرٹن پلانٹس کے جو اپنے ہی علاقے میں اگتے ہیں اور وہیں پر ہی وہ پھل دیتے ہیں اور اسی سے ہی آگے فائدہ پہنچتا ہے، اگر وہ کہیں اور لگا دیے جائیں تو وہاں وہ اتنے پروڈکٹیو نہیں ہوں گے. بالکل اسی طرح امت مسلمہ جس کام کے لیے پیدا کی گئی، دیکھیں نا، کچھ لوگوں کو اللہ نے بائے برتھ مسلمان پیدا کیا، کچھ تو ایسے نا جن کو نہیں دی نعمت، ان کی ذمہ داری ان پر ڈالی. ہم ان خوش قسمت لوگوں میں سے جنہیں مسلمانوں کے گھر پیدا ہونے کا موقع ملا ہے اور اپنے گھروں سے اسلام ملا ہے. اب اگر ہم اپنے طریقے چھوڑ کر دوسروں کے طریقے پہ چل پڑے، ہم ان کی چال اختیار کر لیں، ہم وہ نہ کریں جس کے لیے اللہ نے ہم کو پیدا کیا، ہم وہ کرنے لگے جس کے لیے بہت سے لوگ اور دنیا میں کام کر رہے ہیں، تو پھر آپ دیکھیں کہ ہم وہاں مس فٹ ہوں گے. رہے نا مس فٹ، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، نہ اللہ کی رحمت کے مستحق اور نہ دنیا میں کسی ترقی اور عزت کے مستحق. لہذا اللہ نے یہ کتاب اس لیے اتاری ہے تاکہ سارے انسانوں کو، جو پہلی آیت ہے، سارے انسانوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لایا جائے. یہ کیسے ہوگا؟ خود بخود ہو جائے گا؟ اس کے لیے کوئی کوشش نہیں کرنی ہوگی، کرنی پڑے اور مسلسل محنت کرنی ہوگی. دیکھو پارٹ ٹائم کام نہیں ہے کہ اچھا کبھی کبھار کچھ کر لیا تو ہو جائے گا، تو میرے کل ہوگا تو لوگ خود بخود ہدایت پا جائیں گے. پیغمبروں نے کتنی کتنی تکلیفیں اٹھائیں اس کام کی، کیسی کیسی باتیں برداشت کی لوگوں کی، پھر بھی صبر سے کام لے، پھر بھی شکر گزار رہے. تو یہی کام آج بھی کرنے کی ضرورت ہے، تب دوسری انسانیت کو ہدایت ملے گی، تب ان تک روشنی کا پیغام جائے گا. تو موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو اللہ کی نعمت یاد کرا رہے ہیں کہ جس نے تم پر اتنا فضل کیا، اب تم اسی کو چھوڑ کر تم یہ کہتے ہو کہ ہمیں ککڑی اور ساگ اور دنیا کی ساری لذتیں بس چاہیے، صرف کھانے پینے کے مزے کے لیے جینا چاہتے ہو. تو بات یہ ہے کہ اتستبدلون الذی ہو ادنا بالذی ہو خیر، اعلیٰ چیز کو ادنا کے بدلے دے ڈالنا چاہتے ہو، ادنا دنیا لے کر اعلیٰ کو چھوڑنا چاہتے ہو اور اپنی آخرت کو بھول گئے ہو. اور آپ دیکھیں کہ اس وقت دنیا کی تقریباً ہر زبان میں بائبل کا ترجمہ ملتا ہے لیکن قرآن کا تو نہیں، حالانکہ ہونا الٹ چاہیے. بے شمار زبانوں میں لٹریچر فری بانٹا جاتا ہے، ہمارے یہاں کتنا قرآن فری بانٹا جاتا ہے، اور اگر ہے بھی تو کس طرح کی لینگویج میں اور کس طرح کا میسج، بعض اوقات وہ اپنے بھی نہیں پڑھ کے سمجھتے کیا لکھا ہو. بے شمار ریڈیو اسٹیشنز قائم ہیں، بے شمار ہزاروں کی تعداد میں مشن دنیا بھر میں جاری، مسلم کی کیا کوشش ہے، وہ ہر ایک کے بچوں کا اڈاپٹ کر کے سنبھالنے کو پالنے کو تیار ہے، ہم اپنے سے بھی بیزار ہیں. کتنی مصیبت ہم سے نہیں ہوتی، یہ شور ہم سے نہیں سنبھالا جاتا. جو لوگ سٹنگ کرتے بھی ہیں وہ بھی اپنا کیا اخلاق پیش کرتے ہیں کہ لوگ ان کے عمل کو دیکھ کر ہی مسلمان ہونا چاہیں. بہت سے چانسز ہیں، بہت کچھ کیا جا سکتا ہے، لیکن ہماری توجہ ہی نہیں، ہم سمجھتے نہیں کہ ہماری ذمہ داری ہے. تو پھر جب بنی اسرائیل نے اپنا دین چھوڑا، یوسف علیہ السلام کے زمانے میں کیا عزت تھی ان کی، تخت پر بٹھائے گئے تھے، لیکن جب دین چھوڑا اور آہستہ آہستہ ذلیل ہوئے تو یہ نوبت پہنچی، عذاب اور ٹارچر کی بدترین قسمیں ان پر مسلط کی گئی. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ، اور جب تیرے رب نے اعلان کر دیا، آگاہ کر دیا، تم کو سنا دیا، خبر دے دی، بتا دیا، پکار کر دے دیا، آزان پکار ہوتے، لئن شکرتم، البتہ اگر تم نے شکر کیا،
لأزيدنكم، البتہ میں ضرور زیادہ دوں گا تم کو، ولا ان کفرتم، اور البتہ اگر تم نے ناشکری کی، کفر کیا، ان عذابی لشدید، بے شک میرا عذاب شدید ہے، بہت سخت ہے۔ شکر کیا ہے نعمت کا؟ جس رب نے تم کو نجات دی، تم اس کے بن جاؤ اور اس کے پیغام کو آگے پہنچاؤ، اور ناشکری کیا ہے کہ اسے پیٹ پیچھے ڈال کر دنیا کے پیچھے لگ جاؤ۔ اور یہ ایک حقیقت ہے کہ جو بھی نعمتوں کی قدر دانی کرے گا، دنیا کی ہو، دین کی ہو، کسی بھی طرح کی، اللہ تعالیٰ اس نعمت میں اضافہ کرے، اور جو ناشکری کرے اس سے نعمتیں چھن جاتی۔ وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد۔ وقال موسى، اور کہا موسیٰ علیہ السلام نے، ان تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا، اگر تم کفر کرو اور جو بھی زمین میں سارے کے سارے، ان اللہ الغنی الحمید، بس بے شک اللہ البتہ بے نیاز ہے، تعریف والا ہے۔ یعنی اے لوگو، اگر تم اس دین کی خدمت کرو گے تو اللہ بڑا قدردان ہے، دنیا بھی دے گا آخرت بھی دے گا، لیکن اگر تم نے ناشکری کی، چھوڑ دیا اس کو، نعمت پا کر تم دنیا کے پیچھے بھاگنے لگے، تو یاد رکھنا کہ اللہ کو تمہاری ضرورت نہیں، نہ تم جیسوں کی ضرورت۔ اگر سارے زمین والے بھی سخت نہ شکرے ہو جائیں تو اللہ کی بادشاہت میں کوئی کمی نہیں آتی۔ بات یہ ہے کہ آخر وہ کیا وجہ ہوتی ہے کہ ہم قرآن چھوڑ کر دنیا کے پیچھے بھاگنے لگتے ہیں؟ دین میں سمجھ بوجھ پیدا کرنے اور دین میں مہارت پیدا کرنے کی بجائے دنیا کی ڈگریوں کے پیچھے جانے لگتے، کیوں؟ صرف نام بنانے کے لیے، صرف لوگوں میں عزت پانے کے لیے، صرف لوگوں میں قدردانی کے لیے۔ یاد رکھے، کتنے ہی ڈگریوں والے ذلیل ہو رہے ہیں، کوئی عزت نہیں ان کی، کوئی قدر نہیں ان کی، لیکن جب آپ اللہ کے ساتھ سنسیئر ہوتے ہیں تو اللہ دنیا والوں کے دلوں میں بھی آپ کی محبت ڈال دیتا ہے، اور دنیا کے کام بھی سنوار دیتا ہے، اور آخرت بھی بہترین ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر سارے لوگ صرف دنیا ہی کے پیچھے لگ جائیں اور دین کے لیے کوئی بھی نہ ہو، تو اس سے بڑی ناشکری کیا ہو؟ ناشکری یہی، مثلاً آپ لوگ، آپ کے پاس دین کی سمجھ ہے، اگر آپ دین کو ایک طرف چھوڑ کر دنیا کے پیچھے لگ جائیں کہ ہم ذرا دوسروں میں اپنی ویلیو بڑھا لیں، یاد رکھیں کبھی ویلیو نہیں ہوگی، کبھی عزت نہیں ہوگی، کیونکہ اللہ نے آپ کو چنا تھا، توفیق دی تھی اس رستے پہ آنے کی، وقت دیا تھا، اور پھر آپ اس سے منہ موڑیں کہ جن کو کچھ سمجھ آ گئی وہ اس چیز کو چھوڑ جائیں، وہ اللہ کو کیا جواب دے؟ یعنی ایک کے بعد ایک، اگر یہی کہے کہ یہ میرا کام ہے، کوئی اور کر لے گا، ٹھیک ہے، اللہ کو سب کے سب کفر کرو، اللہ کو کوئی پرواہ نہیں، اللہ کو ضرورت نہیں کہ تم ہدایت پاؤ، اللہ کو ضرورت نہیں کہ تم جنت میں جاؤ، یہ تو ہماری اپنی ضرورت ہے، یہ تو ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں کیا چاہیے۔ اللہ بے نیاز ہے، تعریف والا ہے، تم اس کی تعریف نہیں بھی کرو گے تو کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی تسبیح کر رہا ہے، اتنے فرشتے اس کے آگے جھکے ہوئے ہیں، اتنے جھکے ہوئے ہیں کہ تم ان کو شمار نہیں کر سکتے، کچھ مسلسل رکوع میں کھڑے ہیں، کچھ مسلسل ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں، کچھ مسلسل سجدے میں پڑے ہوئے ہیں، جب سے پیدا ہوئے سجدے سے سر نہیں اٹھایا، اسے تمہاری ضرورت، کوئی ضرورت نہیں، تم اس کا نام بلند کرو، اسے نہیں ضرورت، تو کائنات کے ذرے ذرے سے اس کا نام بلند ہو رہا ہے، تمہیں تو صرف اختیار دیا تھا، تمہیں تو صرف مسلمان پیدا کیا تھا، یہ دیکھنے کے لیے کہ تم کیا کرتے ہو، یہ نعمت پا کر کیا کرتے ہو، کیونکہ نعمت کی شکر گزاری یہ ہے کہ انسان پھر اس کو ہر چیز سے زیادہ عزیز رکھے، کوئی چیز جاتی ہے چھوٹتی ہے، چھوٹے یہ نہ چھوٹے مجھ سے، باقی سب تو ضروریات ہے زندگی کی، ہو جائیں گی پوری، جتنا بھی رزق اللہ نے قسمت میں لکھا مل جائے گا، لیکن یہ ہاتھ سے گیا تو اس کا نعمت بدل کچھ نہیں۔ اور ہر بندہ اس راہ پر آزمایا جاتا ہے کہ وہ کون سا راستہ اور کون سا طریقہ اختیار کرتا ہے۔ أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ قَوْمِ نُوحٍ
وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم؟ کیا نہیں آئی تمہارے پاس خبر ان لوگوں کی جو تم سے پہلے تھے؟ قوم نوح وعاد وثمود، قوم نوح عاد اور ثمود کی، ان کے ساتھ کیا گزری؟ کیا وہ اپنے آپ کو پیغمبروں کی اولاد نہیں کہتے؟ الذین من بعد، اور وہ سب لوگ جو ان کے بعد تھے، لا يعلمهم الا اللہ، ان کو اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں جانتا. یعنی بے شمار قومیں، بے شمار افراد دنیا میں ایسے گزرے ہیں جن کا علم کسی تاریخ دان کو نہیں، کوئی ہسٹورین ان کے بارے میں جانتا ہی نہیں. ایسی ایسی قومیں تھیں، کچھ ایسی قومیں ہیں نا کہ جن کے بارے میں ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں، کچھ ایسی ہیں جن کے بارے میں کتابوں میں نہیں بھی لکھا ہوا تو آثار قدیمہ موجود ہیں. دنیا میں گھوم پھر کر دیکھنا، آپ کو تباہ شدہ بستیوں کے آثار نظر آئیں گے، کچھ نہ کچھ ان کے کٹے وغیرہ مل جائیں گے، کوئی تحریریں الٹی سیدھی پڑھ کے اندازہ لگا لیں گے کہ یہ اتنے ہزار سال پہلے آئے تھے اور یہ ان کا کلچر تھا، جیسے موہنجو داڑو اور ہڑپا وغیرہ کی اور اسی طرح کی دوسری تہذیبیں بے شمار دنیا میں علاقوں میں سے چیزیں نکلی ہیں، زمینوں سے برآمد ہوئی ہیں، میوزیمس میں رکھی ہوئی ہیں، خود ساختہ قسم کی باتیں بھی نکل رہی ہیں، ان کی کچھ خاص آرائیاں کی گئی ہیں، کچھ چیزوں کے بارے میں تو جانتا ہے انسان، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شمار ایسے ہیں لا يعلمهم الا الله، جن کو اللہ کے سوا آپ جانتا بھی کوئی نہیں، پوری طرح دنیا سے مٹ گئے، کوئی نام نشان نہ رہا. آپ دیکھیے کہ بہت ساری ہماری کوششیں کس لیے ہوتی ہیں؟ ہمارا نام بن جائے، امپورٹنس حاصل کرنے کے لیے، لوگوں کی اٹینشن لینے کے لیے، تاریخ میں اپنا نام لکھوانے کے لیے. کتنے لوگ ہیں جو کریزی حرکتیں کرتے ہیں گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نام لکھوانے کے لیے. اللہ چاہے تو ایسی تباہی پھیرے کہ ساری وہ بکس بھی تباہ ہو کے رہتے ہیں کہ کوئی آثار ہی باقی نہ رہے. پھر کیا کرو گے تم؟ کون تمہیں چاہنے والا ہوگا؟ کون تمہارا نام بلند کرنے والا ہوگا؟ فکر کرو اللہ کے رجسٹر میں نام لکھا جائے، اس کے ہاں عزت ہو، اس ملائے اعلیٰ میں ذکر ہو. دنیا میں کوئی گارنٹی نہیں کہ کس کا نام بلند ہوتا اور کس کا نہیں، اور کتنے ایسے جن کا بلند ہوا اور بری طرح ذلیل بھی ساتھی ہوئے. اللہ کو کسی کی پرواہ نہیں اور نہ کسی کی ضرورت ہے. اگر ہم سارے بھی دنیا کا ریکارڈ توڑ کے چلے جائیں گے دنیا سے کیا حاصل ہوگا؟ لا يعلمهم الا اللہ، صرف اللہ کے پاس ریکارڈ رہ جائے گا، اور پھر وہ اس ہر بندے کے ساتھ وہی معاملہ کرے گا جس کا وہ مستحق ہوگا، ہر ایک کو وہی ملے گا جس کے لیے اس نے کوشش کی ہوگی. جو دنیا کے لیے بھاگے گا اس کو دنیا ہی ملے گی اور وہیں ختم ہو جائے گی، اور جو آخرت کو منزل بنا کر کام کرے گا اس کے لیے پھر آخرت انتظار کرے گی. جاءتهم رسلهم بالبينات، آئے ان کے پاس ان کے رسول کچھ نشانیاں لے کر، فردوا ایدیہم فی افواہہم، تو انہوں نے اپنے ہاتھ اپنے منہ پہ رکھ لیے. انسان اپنے ہاتھ اپنے منہ پہ کب رکھتا ہے؟ اس کے کئی ایکسپریشن ہوتے ہیں، کبھی خاموش رہنے کے لیے. جب پیغمبروں نے پیغام پہنچانا چاہا تو انہوں نے کیا کہا؟ ہمیں کچھ نہ بتاؤ. انہوں نے اپنے ہاتھ اپنے منہ پہ رکھ لیے، ہاتھ یہ منہ پہ رکھنا ہے، بی کوائٹ، یہ اپنی تقریریں بند کرو، یہ نصیحتیں ختم کرو، یا پھر تعجب کے لیے جیسے حیرت سے انسان اپنی انگلی منہ پہ رکھتا ہے، یا پھر مذاق اڑانے کے لیے. کبھی انسان ماتھے پہ ہاتھ رکھتا ہے، کبھی انسان کسی اور جگہ رکھتا ہے. منہ پہ ہاتھ رکھنے کے ڈفرینٹ سٹائل ہوتے ہیں نا، ڈفرینٹ وجوہات ہوتی ہیں. کبھی غصے سے انگلیاں کاٹتا ہے، یعنی کہ اپنے ہی ہاتھ چباتے ہیں غصے کی وجہ سے. کہ پیغمبروں نے جب اللہ کی طرف بلایا تو کسی نے حیرانی کا اظہار کیا، کسی نے مذاق اڑایا، کسی نے ان کو چپ کرایا، کسی نے اپنی انگلیاں کاٹی، اور طرح طرح کے ریئیکشن فیسز بنائے. وقالو، اور وہ کہنے لگے، انا کفرنا بما ارسلتم به، بے شک ہم نے انکار کیا، کفر کیا اس چیز کا جس کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو.
وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. اور بے شک ہم البتہ شک میں ہیں اس چیز کی طرف سے جس کی طرف تم ہمیں بلاتے ہو، اور شک بھی کیسا ہے، مریب، بے چین کرنے والا شک. یعنی سارے پیغمبروں کے ساتھ یہی قصہ پیش آیا، ہر قوم نے اپنے پیغمبروں کو مخالفت کی اور ان کا منہ بند کرنے کی کوشش کی، ان کو حقارت سے دیکھا اور ان کے پیغام کا انکار کیا اور شک کا اظہار کیا کہ ہمیں تم پر اعتماد نہیں، وی ڈونٹ ٹرسٹ یو، اور یہ جو باتیں تم کرتے ہو یہ ہمارے دل کو نہیں لگتی، ہمیں اس میں شک ہے. کیوں شک ہوتا ہے دین کے معاملے میں؟ کیونکہ جب انسان ایک طرف اپنے ماحول کو دیکھتا ہے، اپنے رائج کلچر کو دیکھتا ہے کہ وہاں خدا کے بارے میں، آخرت کے بارے میں، قیامت کے بارے میں کیا نظریات ہیں، اور دوسری طرف یعنی ڈے ٹو ڈے لائف میں جو انسان جو کچھ پڑھتا ہے، ہمارے بچوں کی کتابوں میں جو کچھ لکھا ہوا ہے کریشن کے بارے میں، اختتام کے بارے میں، اور دوسری طرف وہ ہے جو قرآن میں لکھا ہوا ہے. اب یہ دو کتابیں ہیں ساتھ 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 پڑھی جا رہی، اور بعض اوقات قرآن کو پڑھا ہی نہیں جاتا، صرف ایک ہی چیز پڑھی جا رہی. اب جب ایک ہی چیز پڑھ رہے ہیں، بچپن سے وہی پڑھ رہے ہیں، وہی دیکھ رہے ہیں، اسی کلچر میں، اسی ذہن میں، وہی ہر وقت ہمارے دماغوں پہ سوار ہے، اور دوسری طرف کبھی کسی مولوی صاحب کا لیکچر سننے چلے جاتے ہیں، حقارت سے ان کو دیکھ کے کہا ٹھیک ہے چپ پرانی باتیں کر رہے ہیں. اصل نالج تو اور علم تو یہ ہے جو ان کتابوں میں لکھا ہوا ہے، اصل اسکالر تو یہ ہے. یہ کہہ جانے ہوتا کہ کسی کا قرآن پڑھ کر سنانا بھی ایک احمقانہ فعل لگنے لگتا ہے، اور مائنڈ سیٹ ایسا ہو جاتا ہے یہ ساری باتیں بیکار لگتی ہیں، آخرت صرف ایک افسانہ لگنے لگتی. اور پھر جب وہ کوئی بھی بات اللہ کی رسول کی سناتے ہیں تو وہ شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت رسلهم، ان کے رسولوں نے کہا، افی اللہ شک، کیا اللہ کے معاملے میں شک ہے تم کو، خالق کے بارے میں شک ہے، فاطر السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے والا، فاطر، فاطر ہوتا پھاڑنے والا. اب دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی بے شمار صفات ہے، الرحمن الرحیم، 99 نیمز اللہ کے، لیکن یہاں پر شک دور کرنے کے لیے اس کی کون سی صفت بتائی گئی؟ فاطر السماوات والارض، خالق بھی نہیں کہا، فاطر السماوات والارض، آسمان اور زمین کا پھاڑنے والا. آپ دیکھیے کہ موجودہ نظریہ کیا ہے زمین اور آسمان کی تخلیق کریشن کے بارے میں، کیا تھا؟ ایک سپر ایٹم تھا، سالم بولا تھا، اور پھر اس کے اندر ایکسپلوژن ہوا، اور اس سے یہ باقی سارے ستارے سیارے جو ہیں وجود میں، ساری کائنات وہاں سے بنی. کریشن کا نقطۂ آغاز یہی بتایا جاتا ہے، بگ بینگ کی تھیوری. اب یہ جو بگ بینگ ہوا اور ہر چیز پھٹ کے الگ ہوئی، کبھی کوئی سوچے کہ وہ کون سی قوت جس نے ساری چیزوں کو اندر کی طرف جوڑا ہوا تھا؟ یعنی سب سے پہلے تو طاقت تھی، یا جو ان کے جتنے بھی اس کے عناصر تھے وہ اندر کی طرف کھینچے ہوئے، شدید قسم کا ان کے اندر یعنی ایک مرکز تھا، اور اس مرکز کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، ہر چیز کا رخ اندر کی طرف تھا، اور اس کو پھاڑنے کے لیے، الگ کرنے کے لیے اس کو بالکل مارش میں الگ کرنا، کسی بھی چیز کو آپ توڑ کے الگ کر دیتے ہیں، کیا کوئی قوت چاہیے ہوگی؟ الگ ہو جاتا ہے، قوت زیادہ قوت چاہیے ہوگی، اپوزٹ سائڈ پر آپ اس کو لے کے جاتے ہیں. وہ کس نے کیا؟ تم اس کو مس کر رہے، اس کو بھول رہے، تم کریٹر کے بارے میں شک کر رہے ہو، اللہ کی شک کن، اللہ کے بارے میں شک. اور یہ شک ہر دور میں رہا، اس کی شکلیں مختلف رہے، انداز مختلف رہے، لیکن ہر دور میں انسانی عقل نے جو بھی کام کیا اس میں خدا کو ایک عجیب چیز بنا کے پیش کیا. رسولوں نے لوگوں کا شک دور کرنے کی کوشش کی،
کہ غور کرو وہ کون ہے جس نے آسمان بنائے ہیں، جس نے زمین بنائے ہیں. اور قرآن پاک واضح طور پر آتا ہے کہ آسمان اور زمین پہلے دوسرے کے ساتھ ملے ہوئے تھے، کانتا رتقن ففتقناہما، ایک دوسرے کے اندر تھے، ہم نے ان کو الگ کیا کیا، اور آسمان اور زمین کے مطلب فاصلوں کو دیکھو، یہ ساری چیزیں اگر الگ الگ اور ان کے فاصلے اتنے طویل کہ اتنی دور کو کون دیکھے، آپ تو ایک چیز پہ اتنے زیادہ زیادہ کہاں پہ پہنچے، اس نے یہ سب کچھ کیا اس کے بارے میں شک ہے. یدعوکم، وہ بلاتا ہے تم کو، لیغفر لکم من ذنوبکم، تاکہ وہ بخش دے تم کو تمہارے لیے تمہارے گناہوں کو، تمہیں اس لیے بلاتا ہے تاکہ تم سے تمہارے گناہوں کا بوجھ ہٹا دے. یعنی انسان کو اللہ کی ضرورت اس لیے ہے، اگر اللہ کا تصور نکال دیا جائے اور انسان اپنی مرضیاں کرنے لگے تو دن رات میں کتنے گناہ کرتا ہے، کتنے زیادہ غلط کام ہو جاتے ہیں اور کتنے انسان کے اوپر بوجھ آ جاتا ہے، یہ بوجھ مل کر ہی تو مشکل ہو جاتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ ایک غلطی کی دوسری کی تیسری کی، وہ بوجھ بڑھ رہا ہے بڑھ رہا ہے بڑھ رہا ہے، ضرورت کس چیز کی ہے کہ کوئی آئے انسان کو کہے کہ معاف کر دیا تجھے، تو بلا جا میری طرح میرے سارے گناہ دھو دوں گا، انسان کو نہیں کر سکتے، انسان کو معاف کر دے کرے بھی تو سفر اوپر سے کرنے کے بعد بھی یاد دلاتے ہیں، کہہ بھی دیتے معاف کر دیا تھوڑے دن میں پھر یاد دلاتے ہیں، لیکن وہ اللہ ہے جو پوری طرح بندے کو معاف کرتا ہے، جو اس کو بخش، جو اس کا بوجھ اٹھاتا ہے. تو ایسے میں کیا تم کو اس اللہ کی ضرورت نہیں؟ یدعوکم لیغفر لکم من ذنوبکم، وہ تمہیں تمہارے بوجھوں سے آزاد کرنا چاہتا ہے، ویؤخرکم الی اجل مسمى، اور تمہیں ایک وقت مقرر تک جینے کا موقع دینا چاہتا ہے، ویؤخرکم الی اجل مسمى، یعنی مہلت دے رہا ہے. قالوا ان انتم الا بشر مثلنا، ساری بات سمجھ کے اعتراض کیا کیا، تم ہمارے جیسے انسان ہی تو ہو، ہم کیسے تمہاری بات مان لیں، تم انسان ہو. یہ نہیں دیکھتے کہ وہ انسان کہہ کیا رہے ہیں، صرف انہیں انسان کہہ کے انہیں حقیر قرار دے رہے ہیں. تُرِيدُونَ أَن تَصُدُّونَ عَمَّا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا، تم چاہتے ہو کہ ہمیں اس طریقے سے روک دو جس کی ہمارے باپ دادا پیروی کر رہے تھے، جن کی ہمارے باپ دادا عبادت کر رہے تھے، تم ہمیں ان کی باتیں سے روکنا چاہتے ہو. تو گویا ان کا مسئلہ کیا تھا، باپ دادا کی پیروی، تو اس کے ساتھ چپکے ہوئے تھے، پیغمبر اللہ کی طرف بلا رہے تھے، اور وقت کا قانون اور معاشرہ ان کو باپ دادا کی طرف بلا رہا تھا. ہر دور کا الہ مختلف ہوتا ہے، آج کا الہ سائنس ہے، کسی کا الہ مال ہے، کسی کا بہت ہے. ان کا الہ کیا تھا، باپ دادا کی تقلید. اچھا تمہاری چال یہ ہے، تمہارا طریقہ یہ ہے کہ تم ہمیں ہمارے طریقوں سے ہٹانا چاہتے ہو اور اپنے طریقے پہ لانا چاہتے ہو. اتونا بسلطان مبین، لاؤ کوئی کھلی دلیل، کوئی روشن دلیل لاؤ، کوئی ہمیں معجزہ دکھاؤ. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله رسلهم، ان کو ان کے رسولوں نے کہا، ان نحن الا بشر مثلكم، نہیں ہم مگر انسان تمہاری طرح، ہم تم جیسے انسان ہی تو ہیں. ولكن الله يمن على من يشاء من عباده، لیکن اللہ اپنے بندوں میں سے جس پہ چاہتا ہے احسان کرتا ہے، کہ اسے جیسے آپ پر اللہ کا احسان کیا ہے کہ اس نے آپ کو مسلمان پیدا کیا، میرے احسان کیا ہے کہ اپنے دین کی محبت دی، میرے احسان کیا ہے کہ قرآن کا علم دیا، پیغمبروں پر احسان کیا تھا کہ اس سے آگے بڑھ کر ان کو چن لیا جاتا ہے کہ وہ دوسروں کی ہدایت کا ذریعہ بنے، انہیں نبوت دی جاتی،
ہوتے ہوئے بھی انسان تھے، لیکن انسان اور انسان پر فرق ہو جاتا ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہاں ہم انسان ہی ہیں، ہم مانتے ہیں ہم انسان ہیں، لیکن اللہ نے ہم پر احسان کیا اور ہمیں لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بنایا. اس سے آپ اندازہ لگائیے، جس شخص کو اللہ دین کی سمجھ دے اس پر اللہ کا کتنا بڑا احسان، اور اگر کوئی شخص دین چھوڑ کر دنیا کی طرف جائے تو وہ کس قدر ناشکرا ہے اور اللہ کے کتنے بڑے احسان کو اسے کچھ ڈال رہا ہے. وما كان لنا ان ناتيكم بسلطان الا باذن الله، اور ہمارے بس میں نہیں کہ ہم تمہارے پاس کوئی دلیل لائے مگر اللہ کے اذن سے. جو اللہ چاہے گا بس وہی ہم تمہیں دے سکتے ہیں، ہم اپنے پاس سے کچھ نہیں بتاتے، کچھ نہیں دیا کرتے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اور اللہ ہی پر بس چاہیے کہ بھروسہ کرے، توکل کرے ایمان والے. کیونکہ بعض اوقات انسان دوسروں کے معیار پہ پورا نہیں اتر سکتا. جب آپ اللہ کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں، لوگ طرح طرح کی ہمدرمیاں اور حجتیں کرتے ہیں، کبھی کہتے ہیں ایسا معجزہ دکھا دو، ایسی دلیل لاؤ، کبھی کہتے ہیں اچھا اگر آپ میرے اس سوال کا جواب دے دیں تو پھر میں آپ کے ساتھ ہوں. اب آپ انسان کا علم ٹیسٹ کرتے ہیں، ہدایت کے لیے کسی انسان کا ٹیسٹ کیوں؟ ہدایت کا سورس تو کتاب ہے اللہ کی، اس کو پڑھو، اس کو دیکھو. اگر واقعی تم ہدایت چاہتے ہو، آپ نے اپنی ہدایت کو خود ہی کنڈیشنل بنا لیا کہ میں اسی طرح سفر پر نہیں آؤں گی جب تک کہ میرا یہ مطالبہ نہیں مان لیا جائے. اللہ تعالیٰ پھر ہدایت دیتا اس کو ہے جو ہدایت کے لیے واقعی سچیدہ ہوتا ہے، اور وہ طالب ہوتا ہے، اور وہ دعائیں کرتا ہے، اور وہ تڑپتا ہے کہ یار مجھے یہ راستہ دکھا. وہ شرطیں نہیں لگاتا کہ اگر میرا یہ کام ہوا تو میں اللہ کے راستے پہ آؤں گا، اور اگر یہ میری دعا قبول ہوئی تو میں اللہ کی عبادت کروں گا. نہیں، انکنڈیشنل. وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا وَلَنَصْبِرَنَّ عَلَى مَا آذَيْتُمُونَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ. وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ، اور ہمارے لیے کیا ہے کہ ہم اللہ پر توکل نہ کریں، اور آخر کار ہم اللہ پہ بھروسہ کیوں نہ کریں. وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا، حالانکہ تحقیق اس نے ہمیں ہمارے راستوں کی ہدایت دی ہے، یعنی ہمیں ہدایت کا راستہ دکھایا ہے. تو جب اللہ نے ہمیں سیدھی راہ دکھا دی، اپنی پہچان کرا دی، اپنی قوت اور طاقت اور قدرت کا احساس دلا دیا، تو پھر ہم اس کو کیوں نہ تھامیں ہر مشکل میں. وَلَنَصْبِرَنَّ عَلَى مَا آذَيْتُمُونَا، اور البتہ ہم ضرور صبر کریں گے اس پر جو تم نے ہم کو اذیتیں دی، تمہارے دکھوں اور تکلیفوں پر ہم ضرور صبر سے کام لیں گے. یہ ہے ایک دین کی طرف بلانے والے کا اخلاق اور کردار، کہ جس کے ساتھ اس کا معاملہ ہوتا ہے اس کی بدتمیزی، بدخلاقی اور ناسمجھی اور جہالت، ان سب چیزوں کے مقابلے میں درگزر سے کام لیتا ہے، صبر سے کام لیتا ہے، اللہ کی طرف رجوع کرتا رہتا ہے. پیغمبروں نے کہا ٹھیک ہے ہم اپنا کام کرتے رہیں گے، تم ستاتے ہو تو تمہاری مرضی، ہم جواب میں تمہیں نہیں ستائیں گے، ہم صبر کریں گے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ، اور اللہ پر بس چاہیے کہ توکل کریں توکل کرنے والے. گویا صبر اور توکل کے بغیر اللہ کے دین کا کام آگے نہیں بڑھ سکتا. توکل کیا، توکل کی یہاں ضرورت کیوں ہے صبر کے بعد؟ اس لیے کہ جب انسان دین کی طرف جاتا ہے نا، دین کی طرف بلاتا ہے، تو دنیا کا نقصان ہوتا نظر آتا ہے. اور بعض وقت انسان سمجھتا ہے کہ میرے ہاتھ میں کچھ، تو ایسے میں انسان اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اپنے رزق کے معاملے میں، اپنے عزت کے معاملے میں، اپنے فیوچر کے معاملے میں اللہ پر بھروسہ کر کے اللہ کے دین کے ساتھ چمٹا رہتا ہے. اللہ پر بھروسہ تو انسان کے لیے تکلیف کو سہنا بھی آسان ہوتا ہے کہ ایک دن حالات پھر جائیں گے جیسے بنی اسرائیل کے پھرے تھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.